بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سفر میں ظہر عصر یا مغرب عشاء نمازیں اکٹھی کر سکتے ہیں؟ کیا چاروں نمازیں اکٹھی کی جا سکتی ہیں؟ سفر کے اندر ظہر عصر، عصر ظہر، سفر کے اندر ظہر عصر یا عصر ظہر، اس کو ملایا جا سکتا ہے. ظہر کے وقت عصر پڑھی جا سکتی ہے، عصر کے وقت ظہر عصر پڑھی جا سکتی ہے، اسی طرح مغرب عشاء یا عشاء مغرب دونوں جمع ہو سکتی ہے. لیکن چاروں نمازیں، وہ میرے خیال جس دن انڈیا پاکستان کا کرکٹ میچ ہو اس دن ہو سکتی ہیں، ویسے شریعت میں نہیں ہے. ورلڈ کپ کی بیماری میرے خیال آنے والی ہے، قریب قریب ہے، تو اس فتنے کے اندر بہت سے لوگ مبتلا ہو جائیں گے. او جی وہ بس ذرا تھانوں پتہ نہیں، مولوی آدمی آپ کو کیا پتہ، دیکھو یہ میچ اور یہ فلم اور یہ گانے. ملک سلمان بن عبدالعزیز آل سعود حافظہ اللہ کا وہ واقعہ میں یہاں نقل کرنا چاہوں گا. امریکی صدر آئے اور یہ حال ہی کا، ان کے بادشاہ بننے کے چند دن کے بعد کا ہی واقعہ ہے، یا شاید ایک دو دن کے بعد کا ہی واقعہ ہے. اور وہ ان کے قصر میں پہنچے، استقبال ہو رہا ہے، اور استقبال کے دوران عصر کی نماز کا وقت ہو گیا. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، أشهد أن لا إله إلا الله. دنیا کی سپر پاور کہی جاتی ہے امریکی اسٹیٹ، اور اس کے بادشاہ کو سب سے بڑا پاورفل آدمی سمجھا جاتا ہے. ٹھیک ہے، ہمارے نزدیک ساری عزتیں اور ساری پاور کس کے ہاتھ میں ہیں؟ اللہ کے ہاتھ میں ہے. کسی بندے کے اندر کوئی سپر پاور نہیں ہے، کوئی بندہ، کوئی ملک، کوئی حکومتیں سپر پاور نہیں ہوتی. اصل ساری پاور، ساری قوت، ساری عزت وہ صرف ایک اللہ کے لیے ہے اور اہل ایمان کے لیے. اللہ نے امت کو پیغام دیا، جب اللہ کی طرف سے بلاوا آ جائے دنیاوی جاہ و حشمت کے مطابق، سامنے بڑی سے بڑی قوت بھی کھڑی ہو، سب کو چھوڑ کر اپنا سر رب کے سامنے جھکا دو کہ اللہ میں تیرا بندہ ہوں. کوئی ناراض ہوتا ہے تو ہو جائے، ہمارا یہی ہوتا ہے نا جی. وہ مہمان آئے تھے جی، مہمان آئے تھے اس لیے مغرب کی نماز رہے گی، مہمان آئے تھے اس لیے عشاء کی نماز رہے گی، مہمان کے ساتھ مشغول تھا. ارے بھائی، کوئی کتنا بڑا مہمان ہو، کتنی بھی عزت والا ہو، ساری عزتوں کا مالک میرا مولا ہے. جب مولا بلا لے تو پھر انسانوں سے اجازتیں یا ان کے ماتھوں پہ پڑنے والا بل نہیں دیکھا جا سکتا. اور صرف یہ عصر کے وقت نہیں ہوا، بلکہ ان کے ساتھ میٹنگ، ملکی امور میں میٹنگ جاری تھی، اور پھر مغرب کی اذان ہوئی، پھر عشاء کی اذان ہوئی. تو ملک سلمان بن عبدالعزیز حافظہ اللہ مغرب اور عشاء کی نماز میں بھی پوری کابینہ کو لے کے اپنی نماز کے لیے، اللہ کی عبادت کے لیے چلے گئے، اور ان غیر ملکی سفیروں کو وہیں پہ چھوڑ دیا. اب بھی آج کا شخص یہ کہے کہ ہم نماز پڑھیں گے تو فلاں ناراض ہو جائے گا، مدیر ناراض ہو جائے گا، فلاں ناراض ہو جائے گا. ہمارے لیے آئیڈیل محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہستی ہے. پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں آپ کی زوجات بیان فرماتی ہیں کہ وہ گھر میں ہوتے، کام کاج کرتے، لیکن جو ہی اذان ہوتی تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سارے معاملات کو چھوڑ کر سیدھا اللہ کے گھر کی طرف رخ کر لیتے. ایک بہت بڑے امام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ سونار تھے، سونے کا کام کرتے تھے، اور وہ جب
ہتوڑی اٹھا کے مارتے سونا کوٹنے کے لیے، ہتوڑی اٹھائی بھی ہوتی اور ان کے کان سے اللہ اکبر مؤذن کا پہلا جملہ ٹکراتا۔ اس ہتوڑی کو جو اٹھائی بھی ہے، مارنے میں کوئی حرج ہے؟ اٹھ تو گئی نا، لیکن وہ اللہ کا حکم سنتے ہی اس ہتوڑی کو نیچے رکھ دیتے تھے، سونے پہ نہیں مارا کرتے تھے کہ اب اذان ہو گئی ہے، اب جا کر میں نے اللہ کے سامنے اپنے سر کو جھکانا ہے۔